ہیں اب تک کی اہم ترین دنیا پور خبر شامل کرتے ہیں آصف چوہدری کی رپورٹ کے مطابق تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں نرسنگ اور پیرا میڈیکل سٹاف کا احتجاج، سانحہ خانوال میں شفاف انکوائری کر کے ذمہ داران کو سزا دی جائے، سٹاف نرس کو گرفتار کرنا ناانصافی ہے۔ سانحہ خانوال میں سٹاف نرس اکثر کی گرفتاری کے خلاف تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے نرسنگ اور پیرا میڈیکل نے احتجاج کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ سٹاف نرس اکثر کو فی الفور رہا کیا جائے۔ اس موقع پر جنرل سیکرٹری پیرا میڈیکل سٹاف چوہدری طارق محمود، سٹاف نرس کنیز فاطمہ نے کہا کہ ایمس یا جو ڈاکٹرز ڈیوٹی پر موجود نہیں تھے ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ فارماسسٹ کی انکوائری کیوں نہیں کی گئی؟ ڈیوٹی پر موجود سٹاف نرس نے تمام قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے انجیکشن لگایا، جو معاملات بنے وہ انجیکشن کی وجہ سے بنے، وہاں کوئی بھی ڈاکٹر ڈیوٹی پر موجود نہیں تھا۔ نرس کے بار بار بلانے کے باوجود کوئی ڈاکٹر نہیں آیا، جس کے باعث یہ سانحہ پیش آیا اور ایف آئی آر صرف سٹاف نرس کے خلاف ہوئی اور اسے گرفتار کروا دیا گیا، جس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں اور حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فوراً سٹاف نرس اکثر کو رہا کیا جائے اور ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اب تمام ہسپتالوں سے انجیکشن واپس لیے جا رہے ہیں، اس کے ذمہ داری کس پر ہے؟ اس انجیکشن کی ڈی ٹی ایس بھی ہوئی ہوگی۔ تمام ذمہ داران کو چھوڑ کر سٹاف نرس کو گرفتار کرنا سراسر ناانصافی ہے۔